अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे सबक का अनवान है बादशाह सलामत फट गई। इसका आधा हिस्सा हमने पढ़ा है, अब हमें इसका बाकी हिस्सा पढ़ना है। आप अपनी किताब का पेज नंबर 44 निकालें, इसके लास्ट पैरा से हमें पढ़ना है। एक दिन मलिका आलिया बादशाह सलामत के लिए चाय बना रही थी कि वज़ीर आज़म घबराते हुए तशरीफ़ लाए और कराते हुए बोले, अरे मलिका आलिया, आपने कुछ और भी सुना? क्या मलिका आलिया इस कदर हड़बड़ाई कि चाय की कतीली चूल्हे पर से गिरते गिरते बची। क्या बताऊं हुजूर, वज़ीर आज़म पीठ को जाकर बोले। हुजूर बादशाह सलामत ने तो लोग का जीना हराम कर दिया है, कुछ कहोगे भी क्या? मलिका खफा होने लगी। कहूँ क्या हुजूर, वज़ीर आज़म ने मुंह बसूर कर कहा। किसी कमबख्त ने हुजूर से ये कह दिया है कि शहर के तमाम बच्चे आपको मोटू शाह कहते हैं। बस आपने फ़ौज को हुक्म दे दिया कि वो सारे शहर के बच्चों को पकड़कर इनकी नाक में बस भर दे। ये तो बड़ी बुरी बात हुई, मलिका ने डरते हुए कहा। इससे तो रियाया में बेचैनी फैल जाएगी। जी हाँ, और कुछ अजब नहीं कि लोग हुकूमत के खिलाफ बगावत कर दे। वज़ीर आज़म साहब बोले, बगावत? मलिका सहम गई। जी हाँ, बगावत। वज़ीर आज़म ने जोश में आकर मेज़ पर मुक्का लगा और जब चोट लगी तो हाथ सहलाने लगे। तो फिर क्या किया जाए? मलिका ने पूछा। वज़ीर आज़म सोच कर बोले, मेरे ख्याल में तो बादशाह सलामत के दुबला होने की सिर्फ एक ही सूरत है, वो ये है कि आप हुजूर को रोटी ज़रा कम दिया करें। मलिका तनफन कर बोली, क्या तुम ये चाहते हो कि बादशाह सलामत मेरी भी नाक में बस भरवा दे? अरे नहीं मलिका आलिया, वज़ीर आज़म सटपटा कर बोले, दरअसल फिर हमें कोई और तदबीर ही सोचनी पड़ेगी। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, ये एक मिज़ाहिया कहानी है जिसमें एक जगह का नाम होता है उल्टा नगर। उल्टा नगर के बादशाह एक दिन फ़खरिया अंदाज से बड़े तकब्बुर के साथ दरबार में दाखिल हुए तो वहाँ पे जो ऐलान करने वाला होता है वो नकीब होता है। वो ज़ोरदार आवाज़ में कहता है, बा मुलाहिज़ा, बाअदब, बा मुलाहिज़ा, होशियार शहंशाह मुअज़्ज़म आला हज़रत तशरीफ़ ला रहे हैं। और ये नकीब अभी पुकार ही रहा था, ये अभी बोल ही रहा था कि बादशाह सलामत धड़ाम से वज़ीर आज़म के कदमों में गिर पड़ते हैं। वज़ीर आज़म 4-5 सिपाही की मदद से बादशाह सलामत को बड़ी मुश्किल से उठाते हैं। बादशाह सलामत हाँफते हुए उठते और उठते ही डांटने लगते हैं, ये कौन बदतमीज़ हमारे सामने गिर पड़ा? वज़ीर आज़म सर झुकाकर बोले, मेरे ख्याल में तो हुजूर आप ही गिर पड़े थे। बादशाह चीख कर बोले, कौन? हम? ठहर जा, तुझे मैं इस गुस्ताखी का मज़ा चखाता हूँ। और उसे सज़ा देते। क्या सज़ा? उसकी नाक में बस भरवा देते। ये एक मशहूर और बदतरीन सज़ा होती है इसकी सल्तन में। जब वो किसी से नाराज़ हो जाते हैं तो वो उसकी नाक में बस भरवा देते हैं। असल में वजह ये थी कि उल्टा नगर के जो ये बादशाह थी बहुत ज़्यादा मोटे थे और मोटे होने के साथ साथ इसकी दाहिनी टांग जो थी वो बाईं टांग से कुछ छोटी थी, इसलिए बादशाह सलामत को जब ज़रा सी ठोकर लगती तो आप फुटबॉल की तरह ज़मीन पर गिर पड़ते थे। लेकिन जिस्म मोटा होने के साथ साथ बादशाह की जो ये अकल थी ये भी मोटी थी। इस वजह से उसकी पूरी रियाया जो थी, पूरी सल्तनत के लोग जो थे वो परेशान थे। ज़्यादा परेशान वज़ीर आज़म थे और इसकी मलिका थी, क्योंकि वो उसके ज़्यादा करीब थे और ये लोग हमेशा प्लान सोचते रहते थे कि किस तरह से इसका मोटापा ख़त्म हो जाए। एक दिन ये मलिका जो है ये बादशाह के लिए चाय बना रही थी तो वज़ीर आज़म घबराते हुए तशरीफ़ लाते और चिल्लाते हुए बोलते हैं, अरे मलिका आलिया, आपने कुछ सुना? मलिका बहुत डर जाती हैं और बोलती हैं, क्या? और इस हड़बड़ाई में चाय की पतीली चूल्हे से गिरते गिरते बजती हैं। वज़ीर आज़म बोले, क्या बताऊं हुजूर, बादशाह सलामत ने तो लोगों का जीना हराम कर दिया। मलिका नाराज़गी से बोले, कुछ कहोगे भी क्या? वज़ीर आज़म डरते डरते बोले, पीठ खुजा कर बोले, क्या कहूँ जनाब? और वो वज़ीर आज़म रोने की सूरत बनाते हुए कहते हैं कि किसी कमबख्त ने बादशाह से कह दिया है कि शहर के तमाम बच्चे आपको मोटू शाह के नाम से पुकारते, और बादशाह ने फौज को हुक्म दे दिया कि वो सारे शहर के बच्चों को पकड़कर इनकी नाक में बस भर दे। मलिका ने डरते हुए बोला, ये तो बड़ी बुरी बात है, इससे तो रियाया में बेचैनी फैल जाएगी। वज़ीर आज़म बोले, जी हाँ, और कोई भरोसा नहीं कि लोग हुकूमत के खिलाफ बगावत भी कर सकते हैं। मलिका बगावत लफ्ज़ सुनते ही परेशान हो जाती हैं। वज़ीर आज़म बोले, जी हाँ बगावत। और ये बोलते बोलते वज़ीर आज़म ने मेज़ पर मुक्का लगाया और मुक्के से इसके हाथ को लगी और अब वो हाथ सहलाने लगी। मलिका ने पूछा, तो फिर क्या किया जाए? वज़ीर आज़म सोचने लगे और सोच कर बोले, मेरे ख्याल में तो बादशाह सलामत के दुबला होने की सिर्फ एक ही सूरत है, वो ये है कि आप हुजूर की रोटी ज़रा कम दिया करें। मलिका बोली, क्या तुम ये चाहते हो कि बादशाह सलामत मेरी नाक में भी बस भरवा दे? वज़ीर आज़म घबरा कर बोले, नहीं मलिका आली, ये तो
پھر تو ہمیں کوئی اور تدبیر ہی سوچنی پڑے گی۔ اتنے میں ایک نوکر بھاگا ہوا آیا اور بولا، حضور بادشاہ سلامت فرما رہے ہیں کہ چائے ابھی تک نہیں آئی۔ ملکہ جلدی سے بولی، کہنا شکر ختم ہو گئی تھی، بازار سے منگائی ہے، ابھی آتی ہے۔ نوکر چلا گیا تو ملکہ وزیر اعظم سے بولی، الو کی طرح میرا منہ کیا تک رہے ہو، کچھ بولو نا۔ وزیر اعظم نے پہلے کچھ دیر سوچا اور پھر ایک دم خوشی کا نعرہ لگا کر بولے، آہا ملکہ عالیہ، ایک بڑی اچھی ترکیب دماغ میں آئی ہے۔ شہر سے کچھ دور جو پہاڑی ہے، اس میں ایک بڑا زبردست جادوگر رہتا ہے، اگر اس سے مدد طلب کی جائے تو شاید وہ کوئی ایسی دوا یا منتر بتا دے جس سے بادشاہ سلامت کا موٹاپا کم ہو سکے۔ ملکہ خوشی سے ہاتھ ملتے ہوئی بولی، بس بس بالکل ٹھیک ہے، تم آج ہی اور ابھی اس کے پاس جاؤ۔ وزیر اعظم صاحب نے جھک کر سلام کیا اور چلے گئے۔ اب یہ بھی کچھ اتفاق تھا کہ بادشاہ سلامت جتنے موٹے تھے، وزیر اعظم صاحب اتنے ہی دبلے پتلے اور دان پان تھے۔ ان نے سوچا کہ اگر میرا بھی دبلا پن دور ہو جائے تو میں ذرا سا موٹا ہو جاؤں تو کیا ہی بات ہو۔ یہ سوچ کر خوشی سے اچھل پڑے اور جادوگر کو سارا حال کہہ سنایا۔ اچھی بات ہے، جادوگر اپنی خوفناک آنکھیں گھما کر بولے، یہ لو موٹا ہونے کی دوا، اگر چھپکلی بھی کھائے تو پھول کر ہاتھی ہو جائے، اور یہ لو دبلا ہونے کی دوا، اگر اسے ہاتھی بھی کھائے تو پسو بن جائے۔ وزیر اعظم اور یہ ملکہ باتیں ہی کر رہے تھے تو وہاں سے ایک نوکر بھاگتے ہوئے آیا اور ملکہ سے بولا، بادشاہ سلامت فرما رہے ہیں کہ ابھی تک چائے کیوں نہیں آئی؟ ملکہ جلدی سے بولے، اسے کہنا کہ شکر ختم ہو گئی تھی، بازار سے منگانی پڑی اور ابھی آتی ہوگی، اور نوکر چلا گیا۔ جیسے ہی نوکر چلا گیا تو ملکہ وزیر اعظم سے بولی، آپ الو کی طرح میرا منہ کیا دیکھ رہے ہو، کچھ تو بولو، کیا سوچا آپ نے؟ وزیر اعظم نے کچھ دیر کے لیے سوچا اور پھر کچھ سوچنے کے بعد خوشی سے نعرے لگانے لگا اور بولے، آہا ملکہ عالیہ، میرے دماغ میں ایک بہت اچھا پلان آیا ہے۔ شہر سے کچھ دور ایک پہاڑی ہے اور اس میں ایک زبردست جادوگر رہتا ہے، اگر ہم اس سے کوئی مدد مانگے تو شاید وہ کوئی ایسی دوا یا منتر بتا دے جس سے بادشاہ سلامت کا موٹاپا کم ہو سکے۔ یہ تجویز سن کر ملکہ خوش ہوئی۔ ملکہ بہت خوش ہوئی اور وزیر اعظم سے بولی، یہ تجویز بالکل ٹھیک ہے، تو ایسا کرو، تم ابھی اس کے پاس چلے جاؤ۔ اور وزیر اعظم نے جھک کر سلام کیا اور چلے گئے۔ اتفاق کی بات یہ تھی کہ بادشاہ سلامت جتنے موٹے تھے، وزیر اعظم اتنے ہی دبلے پتلے اور نازک تھے، یعنی یہ دونوں انتہاؤں پر تھے، بادشاہ جتنے موٹے تھے، وزیر اعظم اتنے دبلے تھے۔ وزیر اعظم نے سوچا، اگر جادوگر کی وجہ سے میرا بھی یہ دبلا پن دور ہو جائے اور میں ذرا موٹا ہو جاؤں تو کیا بات ہو، اور یہ سوچ کر وزیر اعظم خوشی سے ناچنے لگے، اچھلنے لگے اور جادوگر کو سارا حال سنایا۔ جادوگر اپنی خوفناک آنکھیں گھما کر بولے، اچھی بات ہے، اور اسے 2 دوائیں دی اور کہا، یہ لو موٹا ہونے کی دوا، اگر اسے چھپکلی بھی کھائے تو وہ ہاتھی ہو جائے گی، اور یہ لو دبلا ہونے کی دوا، اگر اسے ہاتھی بھی کھائے تو پسو بن جائے گا۔ وزیر اعظم خوشی خوشی دونوں دوائیں لے چلے آئے، مگر آ کر یہ بھول گئی کہ موٹا ہونے کی دوا کون سی ہے اور دبلا ہونے کی کون سی۔ بھولے سے بادشاہ سلامت والی دوائی خود چڑھ گئے اور اپنی دوائی بادشاہ سلامت کو دودھ میں پلا دی اور نتیجے کا انتظار کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے دیکھا کہ بادشاہ سلامت کا پیٹ پھول رہا ہے، گھبرا کر بولے، ارے حضور، آپ کا پیٹ؟ بادشاہ سلامت چلا کر بولے، کم بخت، میرا پیٹ دیکھ رہے تو اپنے آپ کو تو دیکھ۔ وزیر اعظم صاحب نے گھبرا کر اپنے اوپر نظر ڈالی تو یہ دیکھ کر ان کی روح فنا ہو گئی ہے اور وہ اور دبلے پتلے ہوتے چلے جا رہے۔ اب انہیں اپنی غلطی معلوم ہوئی، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ کچھ دیر بعد بادشاہ سلامت تو پھول کر غبارہ ہو گئے اور وزیر اعظم سوکھ کر ہڈیوں کا پنچر۔ جب سارا گوشت گل گیا اور صرف ہڈیاں ہی باقی رہ گئی تو اب وزیر اعظم نیچے کو گھٹنا شروع ہو گئے اور گھنٹہ بھر کے بعد آپ کا قد 2 فٹ رہ گیا اور بادشاہ سلامت کی توند چھت سے جا لگی، اور پھر اتنے زور کا دھماکہ ہوا کہ سارا شہر ہل گیا، تمام فوج، عمرہ اور لوگ باغ دور پڑے۔ آ کر کیا دیکھتے ہیں کہ بادشاہ سلامت تو پھٹے پڑے ہیں اور ان کے پاس ایک چونٹی رینگ رہی۔ یہ وزیر اعظم تھے جو گھٹتے گھٹتے چونٹی کے برابر رہ گئے۔ وزیر اعظم خوشی خوشی دونوں دوائیں لے کر چلے آئے، مگر آتے آتے یہ بھول گئے کہ موٹے ہونے کی دوا کون سی ہے اور دبلا ہونے کی دوا کون سی ہے، اور غلطی سے بادشاہ سلامت والی دوا خود پی گئے اور اپنی دوا بادشاہ سلامت کو دودھ میں ملا کر پلا دی اور نتیجے کا انتظار کرنے لگے۔ تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے کیا دیکھا ہے کہ بادشاہ سلامت زیادہ ہی موٹے ہو گئے، یعنی ان کا پیٹ
پھول رہا تھا۔ وزیر اعظم گھبرا کر بولے، ارے حضور آپ کا پیٹ؟ بادشاہ چلانے لگے اور بولے، کمبخت، میرا پیٹ کیا دیکھ رہے ہو؟ تم اپنے آپ کو تو دیکھو۔ اور وزیر اعظم نے اپنے اوپر نظر ڈالی۔ جو ہی اس نے دیکھا کہ وہ زیادہ ہی پتلے ہو گئی تو اس کی روح ہی چلی گئی، وہ جیسے مر گئی۔ اور اب اسے اپنی غلطی معلوم ہوئی کہ اس نے کیا کیا، مگر اب کیا ہو سکتا تھا۔ اور کچھ دیر کے بعد ہی بادشاہ بہت موٹے ہو گئے اور غبارہ جیسے لگنے لگے، اور وزیر اعظم اتنے سوکھ گئے اور صرف ہڈیاں ہی رہ گئی۔ وزیر اعظم کے بدن سے سارا گوشت گل گیا اور وہاں صرف ہڈیاں ہی باقی رہ گئی۔ تو اب اس کا قد بھی گھٹنے لگا اور وہ صرف 2 فٹ رہ گئے، اور یہاں بادشاہ اتنے موٹے ہو گئے تو اس کی پیٹ جو تھی، اس کی تن جو تھی، وہ چھت سے لگ رہی تھی۔ اور اس کے بعد اتنے زور کا دھماکہ ہوا کہ سارا شہر ہل گیا، اور اس دھماکے کے شور سے وہاں کے لوگ، وہاں کے وزراء، وہاں کی فوج دور دور سے بھاگتے آئے، اور وہاں کیا دیکھا کہ بادشاہ سلامت پھٹے پڑے ہیں اور ان کے پاس ایک چونٹی رینگ رہی ہے۔ اور یہ چونٹی کون تھی؟ یہ وزیر اعظم صاحب تھے جو گھٹتے گھٹتے چوٹی بن گئے تھے۔ تو یہ تھی یہ مزاحیہ کہانی۔ اب ہم آج کے ہوم ورک کی طرح آتے ہیں۔ آج کا ہوم ورک ہے ایک، آپ اس سبق کا خلاصہ لکھیں گے اور سبق کے آخر میں جو مشکل الفاظ ہیں ان کو یاد کریں گے۔ اللہ حافظ۔